السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ سب سے پہلے تو آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں مکہ کوچ کی یوٹرن گووا، اور اس کے پیچھے شادی خیل کی نان اے سی گاڑی جا رہی ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم کراچی سے بکھر کے لیے براستہ لیا کوٹدو ٹریول کر رہے ہیں وائی ایچ ایکسپریس کے آئیکن میں۔ وائی ایچ ایکسپریس نے ابھی ریسنٹلی کراچی سے کوٹدو لیا بکھر کے لیے سروس شروع کی ہے۔ ان کا ایک ٹائم بکھر جاتا ہے براستہ کوٹ ابو لیا، جو کہ تاج کمپلیکس سے 4 بجے اور سہراب روڈ میں کراچی بس ٹرمینل سے 5 بجے نکلتا ہے، اور دوسرا ٹائم کوٹ ابو لیا جاتا ہے جو کہ تاج کمپلیکس سے 5 بجے اور سہراب روڈ میں کراچی بس ٹرمینل سے 6 بجے نکلتا ہے۔ انہوں نے افتتاحی کرایہ کراچی سے 2500 روپے رکھا ہے، جبکہ پنجاب سائڈ سے ان کا کرایہ 3000 روپے ہے۔ اور یہ ایک ٹائم کا کھانا، وائی فائی، ریفریشمنٹ آفر کر رہے ہیں، عوام کو سہولت دے رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کچھ کمپٹیشن مقابلہ دیکھیں گے۔ 4-5 گاڑیاں ایک ساتھ جا رہی ہیں، ایک مکہ کوچ، اس کے بعد شادی خیل، پاکستان ایکسپریس اور بلال ڈائیو، اور بدقسمتی سے ویو آپ کو کچھ اچھا نظر نہیں آ رہا ہوگا کیونکہ میرے ساتھ اسٹاف کا بندہ بیٹھا ہے، جیسے کہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا، کنڈکٹر ہے اور وہ سو رہا ہے۔ میں نے اس کو کہا کہ آپ ونڈو سائڈ آ جاؤ، لیکن اس نے کہا کہ مجھے بار بار آگے پیچھے جانا ہوتا ہے، کبھی کسی کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، اس وجہ سے آپ اس طرف ہو جاؤ۔ تو میں اس طرف ہو گیا، اب وہ ادھر بیٹھ کے سو رہا ہے اور میں اس طرف سے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھا ویو پرووائڈ کروں، لیکن نہ ہو سکے تو اب اس کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ سامنے شادی خیل کی نان اے سی گاڑی جا رہی ہے، اور ماشاء اللہ نان اے سی گاڑی کا ڈرائیور بڑا زبردست جا رہا ہے۔ اس نے مکہ کوچ کو بھی اوورٹیک کیا، یوٹرن گووا کو، اور اس کے بعد بلال ڈائیو کو، اس کے بعد پاکستان ایکسپریس کو، 3-4 گاڑیوں کو، یوٹرن گووا، ایشیا اسٹار، ان سب کو اوورٹیک کر کے گیا، اور ہمیں بھی لیفٹ سائڈ سے اوورٹیک کر کے گیا تھا۔ ایک تو روڈ کے اوپر رش ہے جس کی وجہ سے گاڑیاں اسپیڈ نہیں پکڑ پاتی، تھوڑی سی بھی اسپیڈ پکڑتی ہیں سامنے سے کوئی اور گاڑی آ جاتی ہے، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں رائٹ سائڈ پہ گاڑی جا رہی ہے کار، اور اس کے آگے پھر ٹرک جا رہا ہے، تو یہ اپنی لائن میں نہیں چلتے اور اوورٹیکنگ کا موقع نہیں ملتا۔ اگر یہ 3 لائن والی سڑک ہوتی تو پھر اوورٹیکنگ کا موقع ملتا۔
11:32 ہم رانی پور ٹول پلازا پہنچ چکے ہیں اور رانی پور ٹول پلازا پر موٹر وے کا مووی پوائنٹ ہے۔ یہاں پر ہمارے ڈرائیور نے بلال ڈرائیور کے پیچھے گاڑی لگائی تو سارا روڈ بند ہو گیا، تو اس نے گاڑی ریورس کی اور نکال کے لے گیا۔ یہاں پر یہ سب گاڑیاں ہم سے پیچھے ہو گئیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بلال ڈرائیور، اس کے بعد آگے ایک نان اے سی گاڑی کھڑی ہے اور اس سے آگے مکہ کوچ کھڑی ہے اور شادی خیل والا سب سے آگے کھڑا ہوا ہے، سب کو اوورٹیک کر کے وہ آگے نکلا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا بلال ڈائیو، اس کے آگے ایک نان اے سی، اس کے آگے مکہ کوچ اور اس سے آگے شادی خیل۔ پاکستان ایکسپریس ہمارے پیچھے ہو گئی تھی، اس کو ہم نے اوورٹیک کیا تھا، جو کہ میں نے آپ کو ویڈیو میں بھی دکھایا تھا۔ تو یہ ویڈیو تقریباً 26 منٹ کی ہو گئی ہے، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی کیونکہ اس کے اندر کافی زبردست قسم کا مقابلہ دیکھنے کو ملا۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔